وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتخبين المنتجبين ولعن الله على آلائه أجمعين من يوم عدابتهم إلى يوم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي تجده عورا لك في النواري كلها من رغم من سينجلي بألي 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 سلام دعا ہے پروردگار عالم بانیان مجلس کی تمام حاجات پوری کریں اس عزت والے دربار سے کوئی خالی نہ ماننا جائے امام حسین سرکار عدداروں کی حفاظت فرمائے ماؤں بہنوں بیٹیوں کے پردے سلامت دے دور دور سے آئے ہوئے عدداروں سالات و زام کا اس فرش عذاب حاضری کائنات کی مالکن اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے عزیزم قمر بازم حسین و فارسم و سارے احباب اس قافلے کا حصہ ہے تخصیص سے برادر معظم میر محمد علی صاحب زبید بھائی اور وہ سارے احباب جو اس کاروان میں شریک ہیں شہزادی سب کی حاضری کو ہو مرشدات تشریف فرما ہیں کائنات کے مالکن اور عزت عطا ضرور اب ان کے نام اللہ جو ہاتھ بلند ہیں بادشاہ حسین کے ہاتھوں کا واسطہ ان میں سے کوئی خالی نہ علامہ وقار حسین صاحب قبلہ سے لے کے دروازے والے آخری علالی تک ہر بندہ جو بول سکتا ہے آمین کہے گا میرے اللہ اس ذکر کا صدقہ ہم گنہگاروں کو آخری بادشاہ کی زیارت درود سارے ان کے بلند آواز اجازت ہے اجازت گلی مکی ہوئے کہ اجازت پڑھ رہے معافی چاہنا جڑا پتر باہر بولتے ہو زیادہ نہیں لگے تھوڑی دیر بعد آ جائے چلو پڑھی بس زیادہ سے جی میری شروع کر دی یقیناً آپ لوگ اس سمجھ سے خبر ہوں گے مجھے ممبر پہ حاضر ہوتے ہوئے ان بچوں نے جو حکم کیا ہے آج کی جو مجلس میرے حصے میں آئی ہے وہ اس شہزادی کی بارگاہ میں نظارۂ حقیقت پیش کرنا ہے جسے فرش پہ علی کا پہلا عشی آئینہ کہتے ہیں جی جی ہو گیا جی مولا کو مشتا مالکا کی قسم میں میں راضی ہو گیا راضی جی بادشاہ یہ آپ سلامت ہے میں نے کہا اس شہزادی کو فرش پہ علی کا پہلا عرشی آئینہ دیکھتا یہ علی کی وہ بیٹی ہے جس میں علی کو علی دکھتا ہے نے بہت سنا ہے شوکت والا کہ وہ بزرگ چہرے ہیں میں اتنا سا تھا اور مجھے سننا شروع کیا انہوں نے ہاں موضوع بڑا مشکل ہے اس موضوع پہ مجھے فضائل پڑھنا مصائب تو لوگ پڑھتی رہتے اس شہزادی کے میرا دل ہے اگر آپ میری مدد کرے تو میں 30-35 منٹ کم سے کم اس سے زیادہ ہو سکتا ہے اس سے کم نہیں اتنا ٹائم ہے نا آپ کے پاس بولتے میں گیا نا یاد بہت ہی اس شہزادی کو یہ سب تھوڑے سے فضائل آپ کو بتائیے آپ کے بھائی کا یہ خاصا ہے میں جس موضوع پہ مسائل پڑھتا ہوں اسی پہ فضائل پڑھتا ہوں میں اس شہزادی کے بھی فضائل پڑھنا چاہتا ہوں اس میں گرامی ہے میری شہزادی کا زین و آبا بات میری سمجھ آ رہی بیٹا ہاں بولتے رہتے ہیں زین و آب مرکب اضافی ہے زین کہتے ہیں زینت کو آپ کہتے ہیں باپ زین و اب باپ کی زینت علامہ صاحب کے
जी मिर साहब जी, जी वो रीति गांधी सर है, शादी खैर हो गई, ये तो माने सलामत है। मैं पिछले ला गया सर जी, जैन आम शहर था, मुझे याद आ गया जो को मई है बेटा 23 रजब है, 23 रजब तक जिए थोड़ा था मुझे खला अहमदाबाद ये शहरों बचे गए तमाम जो सुबाना नहीं से कुल भर के मामला लगे अपने हिसाब से पढ़ेंगे। मैं रात 8 बजे उठ दूंगा, तब तक जिए तो कि इंशा इंशाल्लाह सलाम करने जरूर आएंगे। जैन वो बाप की जीनत, बड़ी अच्छी बात है, बड़ा कमाल आप बोले हैं, बड़ा लुत्फ आया मुझे आपके साथ का। लेकिन बात आगे जो करने वाली बात है, जो समझने वाली बात है बेटा सही, जिसके लिए आपने मुझे रोका था वो बात आगे है। पहले ये तय करो कि अली क्या है, फिर तय करेंगे कि ये शहजादी क्या है। बहुत शुक्रिया बेटा जियो मौसम, अच्छा नहीं मुझे बड़ा अच्छा लगा और मौला की कसम मैं जुमे को खोल दूंगा। पहले मैं सरसरी गुजर रहा था, अब तुमने इतना चौंका के मुझे डांट दी है तो चलो आओ फिर। शिया मजहब में नस है नारोवाल से लेकर नजफ तक, अल इमाम हुसैनुल्लाह, इमाम वो होता है जो अल्लाह की जीनत हो। अब सोचो ये क्या है, साइज़
ان آنکھوں سے کتاب پڑھی ہے، کتاب پڑھ کے تمہارے سپورٹ کر رہا ہوں۔ پیپل ایم کیا دیو سر اٹھاؤ، شیعہ مذہب میں کم سے کم تعریف ہے حجت کی، کسی کسی سے کچھ پوچھنا نہ پڑے، اسے شیعہ مذہب میں حجت کہتے ہیں۔
رسول فرماتا ہے جس کے دل میں علی ہو اس کا احترام کم سے کم کافی جتنا کیا کرے. اس کا احترام کم سے کم کعبے جتنا کیا کرو. کیا محمد کے دل میں علی نہیں ہے نا؟ پھر محمد کعبے کا کعبہ. بطول کے دل میں علی نہیں ہے؟ بطول کعبے کا کعبہ. حسن کے دل میں علی نہیں ہے؟ حسن کعبے کا کعبہ. حسین کعبے کا کعبہ. علی خود کعبہ. یہ کرتے کیا تھے؟ درمیان میں ہوتا تھا میری شہزادی کا چھوڑا. کبھی نبی دائیں علی بائیں، علی دائیں نبی بائیں، کبھی محمد سرانے، کبھی علی سرانے، کبھی بطول سرانے. یوں چلتے رہتے تھے پانچ دن، کوئی دائیں کوئی بائیں، کوئی آگے کوئی پیچھے، کوئی سرانے کوئی پانچ دن. بیٹھ جا میرا جملہ لایا ہو رہا ہے. کوئی آگے کوئی پیچھے، کوئی دائیں صاحب نے سنیا تو انہیں اس قسم کا مزہ نہیں آیا. بیعت جہانی خطا وہاں پہنچے
سینے پہ قلم گاڑ دیے ہیں. اٹھی تھی جو شبیر کی جانب سورہ مقتل, زینب نے ان آنکھوں میں عالم گاڑ دیا. شبیر کی جانب اس کو مت کر لائن الگ گاڑ دیے. دیکھو سامان پانچ ہجری کو ظہور ہے میری سیلابی, پھر جو اعزاز اس کے نصیب میں آئے وہ شاید امکان میں کسی اور بی بی کے مقدر میں اس سے پہلے اس کی اماں کے حساب میں آئے ہو تو آئے ہو, اس کے بعد کسی کو نصیب ہی نہیں ہوئے جو اس شہزادی کو عزتیں ملی. یہ کم شعبان پانچ ہجری کو میری شہزادی کا ظہور ہے, ظاہری عمر ہے 57 برس. میری شہزادی کی زمین پہ ظاہر میری شہزادی نے 57 برس ابو تراب کی بیٹی نے تراب پہ رہنا پسند کیا. یہ شہزادی 5 سال اپنے نانا کے ساتھ رہی. میرے دیکھنا پتر او بیٹا ہیلو چیئر والے پھر نہ بولنا, یہ میری شہزادی 5 سال اپنے نانا کے ساتھ رہی, 5.25 سال اپنی اماں کے ساتھ رہی, 35 سال اپنے بابا کے ساتھ رہی, 45 سال بھائی حسن کے ساتھ رہی, 55 سال بھائی حسین کے ساتھ رہی, 24 سال زین العابدین کے ساتھ رہی, 7 سال سرکار باقر کے ساتھ رہی ہے. محمد سے محمد تک ہر محمد اسے مدد لیتا رہا. پچیس منٹ کے قریب میں کم سے کم پڑ گئی ہوں اور میرا جی چاہ رہا ہے میں 5-7 مشکل کافی کا ایک سلام کروں اگر تم مجھے اجازت دے دو. تمہاری فرمائش اپنی جگہ پہ, میرا جی یہی چاہ رہا ہے, وہ تم نے سنا ہوا یہ تم نے نہیں سنا پھر کبھی آؤں گا تو وہ پڑھ دوں گا, جو تم نے نہیں سنا ہوا وہ سنو. اپنے سینے پہ محمد نے سجا لی زینب, پنج دن پاک میں کس لاٹ سے
دنیا کے 57 ملک میں بادشاہ کی نوکری کی ہے. چل رہا ہے میرا میری گل سننی ہے. میں محنت پہ کرتا کہ انہوں نے پڑھنی میری گل سننی ہے. میں نوکر دیا اس کو ناراض بھی نہیں. میں جڑا شعر پڑھوں گا نا ایک پورے کا پورا نعرہ وال فرمان میرے مرشد بیٹھے نے پوری کائنات چول کے میری تلی تے رکھے نا میں شعر کے بدلے قبول نہ کرا. شعر نہیں میری زندگی ہے. پنجتن پاک اس نام سے پالی رہنا بنت سرور کو بہن کی چیز ضرورت شاید اس لیے فرش پہ زہرا نے بلا لی.
اس نے ایک شام تیرے سر کو کھلا دیکھا ہے، اس لیے عشق کی آنکھوں میں ہے لالی زمین۔ اسے کرم بولتے ہیں علی کی بیٹی کا، فضائل میں رولا تھا، اسے کرم بولتے ہیں علی کی بیٹی کا۔ قرآن کی قسم میں اس پتر نہیں جانتا، میں سارے فضائل دیکھتا رہا، یہ ہوتا ہی ہے جی بابا، سارے فضائل کریا کرتے رہے ہو۔ اس نے ایک شام تیرے سر کو کھلا دیکھا، اس نے ایک شام کو کرے نہ رونے، اس نے ایک شام تیرے سر کو کھلا دیکھا، اس لیے عشق کی آنکھوں میں ہے میں نے آپ کو عربی زبان میں اپنی شہزادی کے اسم گرامی کا ترجمہ بتایا ہے، زینب کا ترجمہ ہے باپ کی زینت۔ علامہ مصطفیٰ آبادی نے، جی میں پھر آخر نہ بیٹھا، اس نے شام تیرے سر کو کھلا دیکھا، اس لیے عشق کی آنکھوں میں لالی۔ علامہ مصطفیٰ آبادی نے ایک جملہ لکھا ہے، مالکوں کی قسم ہے جو کرم آپ پہ ہو گیا ہے، ایک منٹ میں کوئی بھی اتنا نہیں ہوتا جتنا تم رو چکے ہو۔ بیٹا یہ شکریہ ادا کیا کرو علی کی بیٹی کا، لوگ گھنٹوں میں نہیں ہوتے، تم ایک منٹ میں رو رہے ہو، یہ کرم ہے علی کی بیٹی کا۔ چنی ہوتی ہیں وہ آنکھیں جن پہ زینب کے پردے کے لیے آنسو آ رہے ہیں۔ حسین کی قسم نبی سب خوشامد کرنے والے پہ لعنت ہے، مہر لگتی ہے تب آنسو آتا ہے علی کی بیٹی کی۔ نام لیا میں نے علامہ کا، جب تک میں جیوں گا میں کتاب دوں گا، جس بندے کا دل کرے مجھے حکم ملے گا میں واٹس ایپ کر دوں گا، اس سے زیادہ میں کر نہیں سکتا۔ ممبر کی عزت کا واسطہ ہے تم لوگوں کو، بادشاہ جی نے معاف کرے ہیں، کتنے سیدادے بیٹھے ہوں، میں چنیس کا بیٹا ہوں، کتنی سیدادیاں بیٹھی ہیں، میں نوکرانی کی اولاد ہوں، یہ میں بی بی آپ سے بھی معافی مانگ رہا ہوں، سید آپ تم سے بھی معافی مانگ کے گیا ہوں، باقی لوگوں کی اپنی مرضی کو ہائے کرے نہ کرے، کوئی سید ایسا نہ ہو جو اس جملے کو ہائے نہ کرے۔ علامہ مصطفیٰ آبادی لکھتے ہیں عبرانی زبان میں، زینب اس مستور کو کہتے ہیں جس نے پوری زندگی میں کوئی خوشی نہ دیکھی۔ ہجوم تھا شام کے بازار میں، علامہ درمدی رحمۃ اللہ جانے نہ
سانس لے لو سانس لے لو سانس لے لو بس میں آخری جملہ کمر رات ہی نہیں پتا رات ہو گئی میں تھوڑی چاہ کے دعا پہ کرتا ہوں تیری دعا قبول ہو تھی بیا جی ہو موسم کمر جی ہو راضی دو سلام کیا پانچ منٹ پاؤں پکڑ کے بیٹھ گئی پانچ منٹ جلدی نہ کرنا میں جب تک کہوں گا تب تک جلدی نہ کرنا پانچ منٹ بی بی عمر عثمان نے علی کی بیٹی کے پاؤں پکڑ کے کہا بی بی آج پانچ دن ہو گئے میں ایک سوال کرنا چاہتی ہوں مجھے ڈر لگا ہوا ہے تم غازی کی ملکہ ہے میں سوال کروں نہ کروں علی کی بیٹی کو عمر عثمان پوچھ عمر عثمان نے کہا علی کی بیٹی جب تم مدینے سے گئی تھی نا تمہارے چہرے پہ داغ